السلام علیکم سامعین ذمہ داران آج کی میری ویڈیو ہے وہ پی ایچ آئی اور ایم آر ایل کے فرق کے حوالے سے ہے تو یہ پی ایچ آئی اور ایم آر ایل ذمہ دار کہیں گے کہ یہ کیا چیز ہے یہ کس مثلا چیز کا نام ہے تو یہ کوئی اتنا مشکل لفظ نہیں ہے پی ایچ آئی تین لفظ ہیں تو اسی طرح ایم آر ایل بھی تین لفظ ہیں تو یہ ہمارے زمینداروں داروں کو اس حوالے سے پتہ ہونا چاہیے کیونکہ ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم ذمہ داروں کا تعلیم دیں اور اس حوالے سے بتائیں اور انہیں گائیڈ کریں تاکہ وہ ہمارے ذمہ دار اس لیول پر آ جائے کہ وہ باہر کے کنٹریز کے ذمہ داروں کا بھی مقابلہ کر سکے تو پی ایچ آئی کا مطلب ہوتا ہے پری ہارویسٹ انٹرول ٹھیک ہے تو یہ آپ سکرین کے اوپر دیکھیں آپ کو جو ہے یہ نظر آ رہا ہے یہ لکھا ہوا ہے پی ایچ آئی تو لکھا ہوا ہے آخری سپرے اور برداشت کے درمیان وقفہ ٹھیک ہے تو انگلش میں اسے کہتے ہیں پری ہارویسٹ انٹرول ٹھیک ہے تو نیچے والی لائن میں لکھا ہوا ہے یا آپ پڑھ سکتے ہیں اوپر نیچے والی لائن میں لکھا ہوا ہے کہ سپرے کرنے کے چودہ دنوں کے اندر فصل کی کٹائی نہ کریں تو اس کا کیا مطلب ہے کہ یعنی کہ جب آپ نے کوئی سپرے کرنا ہے تو پی ایچ آئی کو مد نظر رکھنا ہے کوئی بھی چیز جب آپ خرید کے لاتے ہیں سپرے کھاد بیج والی دکان سے ٹھیک ہے نا عام طور پہ دوائیوں پہ ٹھیک ہے نا تو وہ پی ایچ آئی لکھا ہوتا ہے بیک سائڈ پہ آپ دیکھیں ٹھیک ہے نا پی ایچ آئی اور اس ایکول ٹو اس کے آگے دن لکھے ہوتے ہیں ٹھیک ہے نا تو یہ جب آپ نے اسپرے کرنا ہے تو یہ لکھا ہوا نا اسپرے کرنے کے چودہ دنوں کے اندر فصل کی کٹائی نہ کریں تو یعنی کہ چودہ دن بعد کٹائی اس سپرے کے چودہ دن بعد کٹائی ہو سکتی ہے اگر پہلے کر دیں گے تو وہ اس سپرے کے اثرات وہ فصل میں چلے جائیں گے اس جنس میں چلے جائیں گے اور اگر باہر وہ جنس ایکسپورٹ ہوتی ہے تو وہ واپس آ جائے گی کیونکہ کچھ ادارے ہیں جن میں ایف اے او ہے ڈبلیو ایچ او ہے ای پی اے ہے تو وہ اس چیز کا ذہن میں رکھتے ہیں کہ ان میں موزر اثرات تو نہیں ہیں وہ پھر انہوں نے لیولز رکھے ہوئے ٹھیک ہے نا پھر موزر اثرات ہوں تو وہ اس لیے پری ہارویسٹ انٹرول کا ہم نے ذہن میں رکھنا دوسری چیز ہے ایم آر ایل ٹھیک ہے نا یہ دیکھیں کے اوپر لکھا ہوا ہے ایم آر ایل ڈیٹا اس کے نیچے ہی لکھا ہوا ہے نظر آ رہا ہے آپ کو ایم آر ایل ڈیٹا تو اس کا مطلب ایم آر ایل کا مطلب ہوتا ہے میکسمم ریزیڈیولیمنٹ کہ اتنے اتنے زہر کے اثرات جو ہے وہ فصل میں ہوں جنس میں ہوں تو وہ برداشت کے قابل ہے اور وہ انسانوں کے کھانے کے قابل ہے ٹھیک ہے نیچے لکھا ہوا ہے گنا پوائنٹ فائیو ملی گرام پر کلو گرام مکئی کا لکھا ہوا ہے پوائنٹ فائیو ملی گرام پر کلو گرام اور چاول کا بھی پوائنٹ فائیو ملی گرام پر کلو گرام لکھا ہے کیونکہ اس کی یونٹ یہ ہوتی ہے کہ اتنے ملی گرام زہر ہو اتنی کے جی جنس میں تو وہ کھانے کے قابل ہے. اگر اس سے زیادہ ہوگا تو باہر مال جائے گا ایکسپورٹ ہوگی اور وہ پھر وہ واپس آ جائے گا یہ ایم آر ایل ڈیٹا ہوتا ہے کہ آپ نے سپرے کیا ہے ٹھیک ہے نا تو پی ایچ آئی کو ذہن میں رکھنا ہے کہ جی چودہ دن پی ایچ آئی ہے تو وہ چودہ دن بعد اس کی کٹائی کرنی ہے کہ جن سے وہ زہر کے اثرات ختم ہو جائیں okay. اور تو دوسرا یہ ہے کہ جب اگر ہم پہلے کر لیتے ہیں تو وہ پھر وہ اس کی پیمائش کریں کہ وہ کتنے زہر مثلا اثرات اس کے اندر آئے ہیں وہ پھر ایم آر ایل ڈیٹا ہوتا ہے وہ پوائنٹ فائیو ملی گرام ہے پوائنٹ سکس ہے پوائنٹ سیون ہے تو وہ اس طرح یہ جو ہے نا ٹریڈ سٹینڈرڈ ہوتے ہیں تو ان کو مدنظر رکھنا پڑتا ہے باہر کے اداروں کو پھر جب ٹریڈ ہوتی ہے امپورٹ ایکسپورٹ ہوتی ہے تو ٹریڈ سٹینڈرڈ کو مدنظر رکھتے ہیں اور یہ جو لیمٹس لکھی ہوئی ہیں نا نیچے گنا مکئی اور یہ مثلا چاول کی پوائنٹ فائیو ملی گن اپن یہ جو ہے نا یہ نان ٹاکسک لیمٹس ہیں ٹھیک ہے نا تو یہ جو ہے ٹریڈ سینڈرڈ والے پمیش کرتے ہیں ان کے پاس انسٹریمنٹ ہوتے ہیں ان کی لیبز ہوتی ہیں تو یہ میری اس حوالے سے ویڈیو تھی تو ذمہ داروں کو میں نے گائیڈ کرنا تھا اس حوالے سے کہ ذمہ داروں کو پی ایچ ای اور ایم آر ایل دو چیزیں ہیں سادہ جنہیں چیزاں نے انہوں نے یاد کر لو ذمہ دار میں کچھ پنجابی دے بھی دس دینا ہاں زبان بول کے تو یہ سادہ سی چیزیں ان کو یاد کر لیں تو آہستہ آہستہ آپ سیکھیں گے تو انشاءاللہ شاء آپ کا ذمہ دارہ بہتر ہو جائے گا تو مزید اپڈیٹڈ ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور اس ویڈیو کو شیئر کریں اور لائک کریں بہت شکریہ السلام علیکم